ملک بھر میں 24 گھنٹوں کے دوران کرونا سے مزید 32 افراد موت کی نیند سو گئے۔ جاں بحق افراد کی مجموعی تعداد 13,508 ہو گئی۔ وائرس سے متاثر 1,805 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ میں 24 گھنٹوں کے دوران کرونا سے مزید 32 افراد موت کی نیند سو گئے۔ جاں بحق افراد کی مجموعی تعداد 13,508 ہو گئی۔ وائرس سے متاثر 1,805 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ کرونا کے بڑھتے کیسز، 24 گھنٹوں میں کرونا کے مزید 2,664 کیس رپورٹ ہوئے ہیں، جس کے بعد ملک بھر میں کرونا مریضوں کی تعداد 6,05,200 تک پہنچ گئی ہے۔ این سی او سی کے اعداد و شمار کے مطابق ملک بھر میں اب تک کرونا کے 21,121 ایکٹیو کیسز ہیں۔ ملک بھر میں 94,85,702 کرونا ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں۔ سندھ میں کرونا کیسز کی تعداد سب سے زیادہ 2,61,179 ہے۔ پنجاب 1,85,468، خیبر پختونخوا 75,725، جبکہ بلوچستان میں 19,206 کیس رپورٹ ہوئے ہیں۔